اورنگ آباد ضلع لکھیم پور میں 20 محرم کی تاریخ بہت قدیمی ہے، اور یہ قدیمی تاریخ اورنگ آباد کے انجمن عباسیہ اس کو بہت ہی عقیدت اور غمگین ماحول میں اس کو مناتی ہے۔ بیرونی انجمنیں آتی ہیں، دو تین انجمنیں آتی ہیں، اس بار بھی انجمن حیدری سریاں سادات اور انجمن شمشیر حیدری کھاتا ضلع بریلی سے یہاں پہ نوح خانی اور سیرت انی کے لیے آئیں، اور ساتھ ہی مشہور نوح خان کاشف اکرولوی مظفر نگر بھی تشریف لائے، اور یہ بھی انجمن شمشیر حیدری کھاتا چھوٹے امام باڑہ مظہر حسین کے پاس آغاز ہو رہا ہے بیسویں کے جلوس کا، جو یہاں سے برآمد ہوگا۔ شاندار ماتم دل سوز ہوئے انجمن شمشیر حیدری کھاتے کے، اور یہ پوری ایک بیسویں کی میں نے رپورٹ تیار کی ہے، آپ لوگ اس کو دیکھیے، جلوس کے آغاز سے لے کے جلوس کے انجام تک یہاں پہ اختتام ہوا جلوس کا، جس میں انجمن شمشیر حیدری کے دل سوز ہوئے بھی ہیں، انجمن حیدری سیاں سادات کے بھی بہت ہی شاندار نو ہے، بہت ہی ان کے بہنوئے نو ہے، اور شاندار ماتم سبھی دونوں جو انہوں نے کیا، اور بعد میں جام بڑا چھوٹے گام بڑے سے جلوس اٹھا جو آ کے مانی چوک نو صاحب کے یہاں پہ جا کے آج کا ماتم ہونے جا رہا ہے، وہاں تک کی جلوس پہنچ رہا ہے، اور اختتام پہ آگ کے ماتم سے پہلے مشہور نوح خان کاشف اکرولوی صاحب اپنے بہت ہی مشہور معروف لوگوں کے ساتھ سامنے کی بیچ میں ہیں، انجمن عباسیہ ان کے نو پہ ماتم کر رہی ہے۔ یہ تھی بی سی محرم 2023 کی رپورٹ، انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے، محسوس ہوں گے، اور جو لوگ زیارت جنہوں نے شروع سے نہیں کی تھی پورے جلوس کی، میں چاہتا ہوں کہ ان کی زیارت بھی ہو جائے، اور اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے تو انشاءاللہ اس پہ لائک ضرور کیجیے۔ یا حسین یا حسین، حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، بس دعا لبے ہے یہ شابت شبیر سے، ہٹ گیا کنبا بھرا حوصلہ باقی رہا، اور
ہفتہ سماعت کریں گے کے لیے اپنی جان دی دین اسلام کی بقا کے لیے اپنے حیدر غالب کو قربانیاں دی سلامت رکھے نظرداروں کو سلامت رکھے فرش عذاب بچھانے والوں کو سلامت رکھے سبیل کرنے والوں کو Yeah.
Yeah.
خبر
ستم ہے بولیے مادر عباس علم عباس تجھے اترے آواز کو سنتے ہی گھوڑے سے شتا جلد فرمائے نہیں آتی میرے قلب کو تا قلب پہ چلتی ہے تلوار عباس تجھے میری قسم ہے بولیے مادر عباس علم عباس تجھے میری قسم ہے بولیے مادر عباس علم عباس تجھے تقدیر کہاں پر لائی ہر داغ سا ہے دل پہ ہر چوٹ جگہ پر کھائی یہ شام کی گلیاں کہتی ہے رو رو کے Hey.
مشکل میں بہتر این دعا ماتم حسین ہے مرزلا دوا کے دوا ماتم حسین سلا دو مجھے بھیا سلا دو مجھے بھیا تم ماں کی طرح بھیا سلا دو مجھے بھیا دکھتے ہیں میرے کان سلا دو مجھے بھیا لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیری سکینہ کو لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیری سکینہ کو تم سے لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیری سکینہ کو لگتا ہے اندھیرے سے ڈر تیری سکینہ کو تم سے Yeah.
ترجمة
Yeah.
Jimrane
نظر مولا نوش فرما رہے ہیں انجمن عباسیہ کے لوگ نظر مولا